अस्सलाम वालेकुम। पॉडकास्ट सीरीज ड्यूटी क्वींस के लिए आप सबके बहुत ज्यादा सपोर्ट का बहुत ज्यादा शुक्रिया। और आज की ड्यूटी क्वीन भी हमेशा की तरह एक बहुत ही बाकमाल इंस्पायरिंग शख्सियत, पाकिस्तान की बैन अवी शोहरत याफ्ता दस्तावेजी फिल्म मेकर, समाजी और सिनफी मौजूआत पर बहुत खूबसूरत डॉक्यूमेंट्रीज बनाई हैं और बना रही हैं। और उनका ये सफर जो है बहुत ही अमेजिंग है। बहुत सारों को, खुसूसन नौजवान लड़कियों खवातीन को अपने काम से इंस्पायर किया। और सबसे बढ़कर ये कि हमारे माशरे में उन मौजूआत पर जहाँ बात करना बहुत मुश्किल समझा जाता है, उस पर उन्होंने अपनी फिल्म्स के जरिए इस खूबसूरत तरीके से बात की और करवाई कि आगही और शऊर को बढ़ाने में समर मनल्ला का किरदार जो है वो हमेशा याद रखा जाएगा। जी हाँ, ये है आज की ड्यूटी क्वीन। अस्सलाम वालेकुम समर मनल्ला खान साहिबा, बहुत शुक्रिया। और रस्मन नहीं, दिल से कह रही हूँ, कि झूठ बोलने की मुझे वैसे ज्यादा प्रैक्टिस नहीं है, कि मुझे पता है कि आपका टाइम और आपका स्केड्यूल कितना पैक्ड होता है, और फिर भी आपने वक्त निकाला और बहुत ही शॉर्ट नोटिस पे। बहुत शुक्रिया आपका। कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक ठाक रक्षंदा। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया। ऐसा कोई इतना वक्त का वो नहीं है, कंस्ट्रेंट नहीं है। सिर्फ इस उम्र में इंसान का सिर्फ उन लोगों के साथ दिल करता है जिनके साथ इंसान की सोच मिलती हो, और आप उनमें से एक हैं। और थैंक यू इस पूरे इंट्रोडक्शन के लिए। लेकिन हम दोनों स्कूल फेलोज भी हैं, हम दोनों पुराने दोस्त भी हैं। लेकिन एक चीज बहुत बहुत जरूरी है आपको ये जानना कि रक्षंदा हमेशा से जो इस पूरे मेरी भी जिंदगी का जर्नी है, उसमें मैंने ये देखा और नोट किया कि जो भी आपकी समझ थी स्पेशली खवातीन के इश्यूज पे, अगर वो टीवी के प्रोग्राम्स थे, अगर वो रिसर्च था, बहुत कम लोग होते हैं जिनकी एक इन्फॉर्म्ड ओपिनियन होती है डेवलपमेंट सेक्टर में। ये मैं सच कह रही हूँ, और आप उनमें से एक हैं। और चीजों पे हम दोनों अग्री करें कि ना करें, लेकिन इस पूरे सालों में मैंने ये चीज नोट की है। और मेरा अगर ये कल्चरली सैंक्शन फॉर्म्स ऑफ वायलेंस में भी इंटरेस्ट था, तो मुझे याद है कि बहुत पहले, स्वरा से भी पहले, मैंने कोई ईमेल आपकी देखी थी जिसमें एक स्वरा के बारे में कुछ आपने वो लिखा था। मतलब ये सब वो रिसर्च और पढ़ने ही का इम्पैक्ट होता है। तो मेरे अगर जर्नी में स्वरा का कुछ भी आपको लगता है मैंने किया है, तो उसमें आपका है रोल। और ये चीज मैं मेरे ख्याल से आपको पहली बार बता रही हूँ कि मैंने वो एक कोई ईमेल पढ़ी थी जिसमें आपने ये लिखा था कि इस पे कोई क्यों नहीं कुछ बोलता या बात करता है। तो वो ये चीज मॉरल डायलेमा हो रहा है कि आपको कट करूं या ना करूं, अपनी तारीफें सुनती जाऊं। Oh my God, ये बड़ा मुश्किल इंटरव्यू हो रहा है समर। इट्स अबाउट यू। और मैंने जो है ना आपकी तमाम अवार्ड्स और अचीवमेंट्स का तस्करा इसलिए नहीं किया कि इतना कम वक्त है, तो कई दिन तो लग ही जाते हैं अगर सबकी डिटेल्स बनाना चाहती। और फिर आपने खुद के अब उम्र डिस्क्लोज करी थी, या स्कूल के जमाने कॉलेज के जमाने से लेके वो तमाम अवार्ड्स जो आपने जीते, डिबेट्स में जो आपने आला कामयाबियां हासिल की, स्टूडेंट्स यूनियन का काउंसिल थी, यूनियन तो अभी भी नहीं शायद बहाल हुई है, उसकी आप जो है इलेक्टेड जो है सदर रही, और हम आपके वोटर्स रहे और कैंपेन करते रहे। और मतलब ये कि इतना इंटरेस्टिंग सफर है, और हर वक्त कोई ना नई बात, कोई पॉजिटिव कंस्ट्रक्टिव बात आपने की। और अब फिर उसके बाद हमेशा जो है ना, मुझे लगता था कि समर जो है वो तो खुश रहती हैं, खुश रखती हैं, पॉजिटिविटी स्प्रेड करती हैं। मगर वही बात है कि जब जिंदगी में आपने फिल्म मेकिंग का किया, तो मेरे दिल के भी बड़े करीब हैं। वो इतने उदास कर देने वाले होते हैं, इतने दुखी होते हैं, इतने सेंसिटिव होते हैं, कि उसमें आपने जो है ना अपना कमाल हुनर जो है सबके सामने आप सामने लाई। बहुत शुक्रिया आपके इस
एक्नॉलेजमेंट का असल में ये मिलकर काम करने का है, एक आवाज से कुछ होता नहीं है। और मैंने दिल से, आपने बात की तो दिल की बातें हो रही हैं समर, कि जब मैंने जेंडर वॉच 1999 में पीटीवी के लिए बनाया बहैसियत एक प्राइवेट प्रोडक्शन, और एज अ प्राइवेट प्रोड्यूसर मैंने कैमरे के पीछे पहले अपना काम शुरू किया, एंकर से जो मेरी ट्रांजिशन हुई थी उस वक्त, तो मैंने दिल से समझा था कि जो हमारी हार्मफुल कल्चरल ट्रेडिशंस हैं, कल्चरली सैंक्शन जो आप कहते हैं, रिवायात हैं, उन पर अगर वो लोग बात करें जो उस खित्ते से ताल्लुक रखते हों, तो उनकी आवाज ज्यादा क्रेडिबल होगी। और इसलिए मुझे सबसे पहले आपका ख्याल आया कि समर मिनल्ला का जो मतलब उसके पास जो टैलेंट है, और फिर उसकी जो क्रेडिबिलिटी इस मामले में होगी, तो काश ये हो, जो कहते हैं दिल से जो बात निकलती है। तो मेरा बिल्कुल दिल चाह के स्वरा जो है, और चूंकि शायद मेरे जैसे लोग तो उसको सही तरीके से प्रोनाउंस भी नहीं कर सकते, एक वो वक्त था आप बताती थी स्वरा, और अभी भी शायद जो है बिल्कुल सही दुरुस्त लहजे में नहीं बोल रही हूँ, लेकिन मुझे था कि ये जरूर वो बातें आए। तो थैंक यू वेरी मच। और बहुत हमारा कहते हैं ना सेम वाइब सेम ट्राइब, तो बहुत सारी खवातीन, लड़कियां और बहुत सारे ऐसे मर्द भी हैं जिन्होंने इन काविशों को सराहा और इनेबलर्स का किरदार अदा किया। लेकिन अब कमिंग बैक टू यू, कि समर इतना लंबी जर्नी हो, 25-30 साल जिसे कहते हैं ना, कि आपकी एक इंडस्ट्री में, एक सेक्टर में एक ही इशू के साथ उसकी मुख्तलिफ डायमेंशंस को जो है ना दिखाते समझाते गुजर गए हों, और 2021 में भी जो है ना हमें लग रहा हो कि यार लड़कियों को अभी भी तालीम तक एक्सेस नहीं है, खवातीन को अभी भी अपॉर्चुनिटीज तक एक्सेस नहीं है, तो थोड़ी घबराहट भी होती है, दुख भी होता है। लेकिन आप अपनी जर्नी को, जो कि हम अपना कंट्रीब्यूशन कर सकते हैं, किस तरह देखती हैं? और समा मिनल्ला खान जिसका इतना बड़ा नाम है और मुख्तलिफ शोबों में अपने आप को मनवाया है, कैमरा जर्नलिज्म है, फिल्म मेकिंग है, रिसर्च है, लिखती रही हैं, और फिर मोटिवेशनल स्पीकर, ये बड़ा नया तरह का है, लेकिन मुझे लगता है कि हमें भी अब हिम्मत करके मोटिवेशनल स्पीकर कह देना चाहिए, जो कि नई नई बच्चियां लड़के होते हैं वो सिर्फ मोटिवेशनल स्पीकर होते हैं, लेकिन आप तो मतलब काम की वजह से खुद एक मोटिवेशन है। तो जब इतने सारे क्रेडिट्स हों, तो एक आइडेंटिटी आपकी क्या होगी, और अपने आप को मुख्तसर तरीन लफ्जों में, जुमलों में आप किस तरह इंट्रोड्यूस कराना चाहेंगे? रक्षंदा, ये बड़ा मुश्किल सवाल है, क्योंकि मुझे लगता है कि मैं अभी भी एक लर्नर अपने आप को कहूंगी। मैं जितना, स्पेशली जिन इश्यूज का आप कह रही हैं, तो मुझे लगता है कि अभी भी हम लोगों को उसकी जो मुख्तलिफ लेयर्स हैं उसको हम समझ बहुत ज्यादा हैरत होती है जब एकदम से लोग इस पे वो लड़ाई झगड़े शुरू कर देते हैं कि ड्रेस पे, कि ये बात क्यों हुई, मर्द रोबोट हैं, औरतें ड्रेस, मतलब मुझे दुख होता है कि ये इश्यूज बहुत डेप्थ में समझने वाले हैं, बात करने वाले हैं। और जब से मुझे लगता है सोशल मीडिया आया है, स्पेशली जो फेसबुक है, स्पेशली जो ट्विटर है, इस पे लोगों ने पढ़ना छोड़ दिया है, रिसर्च छोड़ दिया है। मेरे लिए तो रिसर्च हमेशा से होता था उन लोगों में जाके उनसे सुनना, उनसे सीखना। तो मेरा खुद सोच मेरी सोच में तब्दीली आई। तो मुझे लगता है रक्षंदा, अब इस एज में बहुत मुश्किल है मैं अपने आप को कोई भी एक कैप पहनाऊं। मैं अपने आप को एक एंथ्रोपोलॉजिस्ट ही कहलाना चाहूंगी, कि क्योंकि एंथ्रोपोलॉजिस्ट जो होते हैं वो जजमेंटल नहीं होते, वो ये सीखने की कोशिश करते हैं कि अगर एक कल्चर या एक प्रैक्टिस हो रहा है, इसके पीछे वजूहात क्या हैं, ये क्यों हो रहा है ये प्रैक्टिस। तो मैं उस सोच के साथ ज्यादा रिलेट कर सकती हूँ। तो मेरे ख्याल से मैं एंथ्रोपोलॉजिस्ट कहलाना चाहूंगी। तो हम लोग उस जमाने में जिसे कहते हैं ना बड़े हो रहे थे,
जहाँ पे एंथ्रोपोलॉजी जो है ना बहुत नया सा सब्जेक्ट लगता था, है ना, बोलने में भी। और ये खैर वो जमाना भी था जब अक्सर लोगों को एमबीए का भी नहीं पता था कि इससे बनता क्या है, कोई बहुत ही फैशनेबल चीज थी। लेकिन आपकी वजह से मेरे जैसे और बहुत सारे लोगों को ये भी पता चला कि एथनोग्राफिक स्टडीज क्या होती है ना। तो वो जो है ना वो इतनी खूबसूरती से आपने कल्चर, ट्रेडिशन और जो नो मॉडर्न ख्यालात जिनको कहते हैं, जिनको मैं वैसे इतना मॉडर्न नहीं समझती, मैं समझती हूँ कि अगर हम अपने दीन की सही इंटरप्रिटेशन करें तो हमें वो ख्यालात वहां पे मिलते हैं, अगर हम सही इंटरप्रिटेशन करें। तो इतनी खूबसूरती से आपने उसको ना वो निट करती हैं अपनी फिल्मों में, तो वो बहुत अच्छा लगता है। और वो जो फट वाली बात है कि जो सोशल मीडिया पे हो रही है, मुझे नहीं पता कि आपको कितना दुख होता होगा, क्योंकि कैमरे का एंगल, उसके लेंसेज और लाइट कैसी हो, लगता था पूरी जिंदगी सिर्फ लाइट ही सी। मुझे तो कम से कम खैर कोई चीज ज्यादा ठीक से कभी नहीं आई, तो मैं सोचती थी जिंदगी इतनी कम है, अगर सिर्फ लाइटिंग ही सीख लें तो पता नहीं खत्म हो जाएगी। तो अब तो धड़ाधड़ मोबाइल पे फिल्म बन जाती है, सब कुछ हो जाता है। चल, आप तो आपने एज एक्सपेक्टेड इनके सारी से काम लेके अपने आप को सिर्फ एंथ्रोपोलॉजिस्ट तक महदूद कर लिया, लेकिन यू आर अ चेंज मेकर। आपने जो है इतने लोगों को इंस्पायर किया और नए ट्रेंड्स सेट किए, लेकिन फिर भी के बात अभी तक मुकम्मल तो हुई नहीं है। अभी तक तो बहुत मसाइल हैं, कुछ की तरफ आपने इशारा भी कर दिया, और इतना ही कर सकते हैं, उससे ज्यादा ज्यादा चीजों को बाज़ दफा डिस्कस नहीं भी कर सकते, हालांकि इसके बावजूद कि हम एक्टिविस्ट हैं। अगर आपको पावर टेबल्स तक कोई एक रिकमेंडेशन देनी हो कि भाई ये कर लो, तो खवातीन और लड़कियों की एम्पावरमेंट किसी हद तक आसान हो सकती है, चाहे पावर टेबल्स हुकूमत की हो या उन इदारों की हो जो हुकूमतों के साथ काम करते हैं और खवातीन और लड़कियों के इश्यूज के बारे में फिक्रमंद रहते हैं। तो समर मिनल्ला खान की सिर्फ एक रिकमेंडेशन क्या होगी, बावजूद इसके कि हम सब जानते हैं कि एक नहीं कई होनी चाहिए और से करने के काम, बट इफ यू हैव टू चूज वन की रिकमेंडेशन, व्हाट वुड बी दैट? कि उन लोगों का इनपुट लें जिनके बारे में पॉलिसीज बन रही हैं, बस इतनी सी बात है। अगर खवातीन भी हैं तो खवातीन भी उन सेक्शंस के जो कि डायरेक्टली उन इश्यूज के साथ इफेक्टेड हैं, वो मुझे कभी भी नहीं नजर आया। रखशंदा, आपको पता है कि जैसे आप डाउरी का कब से कह रही हैं, कब से वो बात, लेकिन कितनी बार हुआ है कि आपको बुलाया गया हो कि बताएं कि हम क्या क्या करें, हम कितना वक्त, कितने रिसोर्सेज, कितनी एनर्जी इस चीज में जाया करते हैं कि हम रेलेवेंट लोगों को, जिनको समझ हो। आपका एक एग्जाम्पल है, लेकिन अगर मैं कोई फिल्म बनाती हूँ, अगर मैं ट्रक आर्टिस्ट के साथ काम करती हूँ, मैं हमेशा उनसे पूछती हूँ कि क्या ये चीज काम करेगी। वो इतनी बार उन्होंने मेरे आइडियाज को ट्रैश किया है, जो कि मैं रिस्पेक्ट करती हूँ, क्योंकि उनको ज्यादा पता है कि क्या चीज सड़कों पे अप्लाई करेगी। तो मेरे ख्याल से यही है कि जो रेलेवेंट लोग हैं, खुदा के लिए उन लोगों को सुने और उनको अपने पास बिठाएं और उनकी वॉइसेस इंपॉर्टेंट। मुझे तो हमेशा लगा कि आपकी और कुछ ही ऐसे लोग हैं जिनकी आवाज बड़ी तवानाई के साथ ताकतवर हलकों तक पहुंच रही है। अगर इस वक्त आपने बतौर एक्सप्रेशन या सचमुच हाथ जोड़ दिए तो मेरा दिल बिल्कुल बैठ गया, क्योंकि जब आप बात कर रहे और आपने मेरे काम का जिक्र किया, डावरी का, तो मैं हंसी जो थी, मैं जरा क्लियर कर दूं, कोई ये ना समझे कि मैं क्यों हंस रही हूँ इतने तकलीफ के टॉपिक पे। मैं अपने हाथ पे हंस रही थी कि मेरा नाम तो लगता है कि वो कोई ब्लॉक या ब्लैक लिस्ट होती है उसमें इंक्लूडेड है, क्योंकि जो भी बात होती है जिसमें मैंने थोड़ा सा भी कोई कंट्रीब्यूट किया है, उस स्टेक होल्डर्स मीटिंग में तो मुझे मतलब बुलाया ही जाता। तो उसी तरह मैं
خیر آپ کی ذرا نوازی کے آپ نے کہا، بلکہ لیکن میں پھر بھی سمجھتی ہوں کہ وہ جو محروم اور محکوم جو طبقات ہیں، جو مارجنلائزڈ وائسز ہیں، صرف اس لیے سمر آپ کو بھی پتا ہوگا کہ وہ شاید انگریزی نہیں بول سکتے، اور یہ آپ کا بہت بڑا کریڈٹ ہے کہ آپ نے جسے کہتے ہیں پشتون علاقوں میں زیادہ، لیکن میں نے دیکھا اپنے جنوبی پنجاب اور سینٹرل پنجاب کے علاقوں میں بھی جب کام کیا تو وہاں کے لوگوں کی آواز ہے نا، ان عورتوں کے ہاتھ میں مائک اور پھر خود کیمرہ لے کے جانا، تو یہ بیریئرز جو ہیں آپ نے اپنے کام سے بتایا کہ بیریئرز تو ہوں گے، لیکن ان کو بیریئرز کو انڈورس تو نہیں کرنا یا بیریئرز کی آڑ بنا کے ایکسکلوڈ تو نہیں کرنا. اب ہمارا ہوتا ہے، آپ نے خود دیکھا ہے کہ بھئی ان کو انگریزی نہیں آتی، ان کو اردو نہیں آتی، ان یہ کون سی بات ہے؟ آپ کو تو آتی ہے، کوئی تو ایسا ہوگا جس کو انگریزی، پشتو، سندھی یا کھٹے آتی ہوگی تو کر لو. پھر وہ جو میں ڈاکٹری سے کہتی ہوں کہ وہ ڈاکٹر کو زبان نہیں آنی چاہیے، اس کو نفس دیکھنی آنی چاہیے، وہ پریشان حالی تو ویسے ہی پتہ چل رہی ہوتی ہے، ٹھیک ہے نا. اب مجھے تو اتنی پشتو نہیں آتی، کیونکہ میں نے اتنا پشتون لوگوں کے ساتھ کام کیا تو وہ ایمپیتھی وہ دل سے پتہ چل رہا ہوتا ہے، نظر آ رہا، غربت تو نظر آ رہی ہوتی ہے، اس کے لیے آپ کو سندھی، بلوچی، سرائکی، براوی جاننے کی کیا ضرورت ہے. تو بات ہے بہت اچھی آپ نے ریکمنڈیشن. اور آپ نے جو ٹرک آرٹ کا ذکر کیا، جو پاکستان کی پہچان ہے، اس کو آپ نے جس طرح استعمال کیا لڑکیوں کی تعلیم کے حوالے سے، کہ دوبارہ یہ میسج جو ہے نا، یہ یاد دہانی جو ہے کروائی جائے، اس پہ آپ کو بین الاقوامی طور پر ایکنالج کیا گیا، تو وہ بھی ایک بہت زبردست کام کیا. اس حوالے سے میں کہوں گی کہ بہت سی لڑکیاں اور خواتین جو ہیں وہ اپنے آپ کو امپاور کرنا چاہتی ہیں. ایک تو وہ ہیں بالکل ہی جسے کہتے ہیں نا مارجنلائز، نچلے ترین لیول پہ ہیں آپریشن کی، لیکن وہ لڑکیاں اور خواتین بھی جو انٹرنیٹ تک ایکسیس رکھتی ہیں، اور شاید اس وقت آپ کا یہ انٹرویو وہ دیکھ اور سن رہی ہوں، ان کو بھی ہوتا ہے کہ ٹھیک ہے ہم ٹویٹ بھی کر لیتے ہیں، ہمارے پاس فیس بک بھی ہے اور موبائل فون بھی ہے، لیکن بہت سارے بیریئرز ہیں کہ ہم وہ نہیں کراس کر سکتے. تو سمر منلہ سے ہمیں کیا مدد مل سکتی ہے؟ کوئی 3 سی ٹپس دیں کہ شاید اگر وہ ہم بھی اپنی زندگی میں اپلائی کریں تو ہمارا امپاورمنٹ کا جو خواب ہے، فائنینشلی انڈیپینڈنٹ ہونے کا، ٹیکنالوجیکلی امپاور ہونے کا، اور خود مختار ہونے کا، ایک انسان کی حیثیت سے سانس لینے کی جو آزادی ہے، شاید وہ ہمیں مل سکے. تو سمر رخشندہ، میں تو اپنے ہی کام کے اس کانٹیکس میں بات کروں گی. جیسے جب قائد اعظم یونیورسٹی میں پڑھاتی تھی تو ادھر پورے پاکستان سے بچے آتے ہیں، اور وہ جینڈر اور میڈیا کی کلاس میں وہی ہوتا تھا کہ مطلب آپ تو یہ بناتی ہیں تو ہم کیا کر سکتے ہیں. تو میں نے ان کو سمجھایا کہ جو چیز ہمارے میڈیا میں، سوشل میڈیا میں، مین اسٹریم میڈیا میں جس کی کمی ہے وہ ہے اوریجنلٹی، آتھینٹسٹی. مطلب ہر کوئی ایک دوسرے کو کاپی کر رہا ہے، یا ویسٹ کو کاپی کر رہے ہیں یا کسی اور کو کر رہے ہیں، لیکن کوئی آتھینٹک چیز، مطلب اگر ایک کہیں ہنزا میں جیسے ایک پیارا بچہ رضا اپنا ڈانس کر رہا ہے، سیلیبریٹ کر رہا ہے، وہ کس طرح وائرل ہو جاتی ہے. تو ہر ایک کے پاس موبائل فون ہے، لیکن جو ان کو کرنا ہے، ان کو وہ چیزیں نہیں ریپروڈیوس کرنی جو کہ پوری دنیا کر رہی ہے. وہ اپنے علاقوں کو ایک اور نظر سے دیکھنا شروع کریں، اور وہاں کی جو چیزیں ہیں، کہانیاں ہیں، وہ اگر پوری دنیا کے ساتھ شیئر کرے تو کتنے ایگزامپلز ہیں جو کہ دیہات میں بھی ٹک ٹاک، یوٹیوب کے اس طرح کے چینلز ہیں جو لوگ اپنے آتھینٹک کھانے پکانے کے کر رہے ہیں، ان کو اصل میں اس سے پیسے بھی وہ مل رہے ہیں، ریونیو بھی وہ دے رہے ہیں. تو میرے خیال سے اوریجنلٹی تو کوئی بھی کر سکتا ہے. اور جتنے لوگ مجھے لگتا ہے دور دراز کے علاقوں میں ہیں، یا جو یہ آرٹیفیشل اسلام آباد کے شہری زندگی سے دور ہیں، ان کے پاس وہ طاقت ہے جو کہ کوئی استعمال کر سکتا ہے. کہ اپنے لینس سے دیکھیں اور اوریجنل رہیں، بالکل کنٹینٹ آپ جو ہیں بنائیں بھی اور شیئر کریں. اس کے علاوہ
خصوصی طور اور پر کیوں خواتین کے لیے کوئی اور سوری کن خواتین کے لیے؟ لڑکیوں خواتین کے لیے جسے ہم جینڈر بیریئرز کہتے ہیں نا کہ ان کو اجازت لینے کا ہوتا ہے. آپ کو پتا ہے اور سمر آپ کا تو اتنا اس پہ کام ہے, آپ نے خود اپنی سیفٹی بھی کئی دفعہ جو ہے نا خطرے میں ڈالی ہے یا آپ کو کئی تھریٹس بھی آئے ہیں کہ دیکھیں جو ہے اگر وہ خوش ہو رہی ہیں, وہ کوئی گیت گنگنا رہی ہیں, ٹھیک ہے, وہ کوئی رقص کر رہی ہیں, تو وہ ان کا جرم گناہ بن جاتا ہے جو آنر کا غلط تصور ہے, اور وہ اپنی جان سے بھی گئی ہیں. کچھ تو ریپورٹڈ کیسز ہو گئے اور پتہ نہیں کتنے ہیں جو ہمیں اور آپ کو پتا بھی نہیں. تو اب وہ سب لوگ جو ہیں وہ جب ہماری باتیں سنتے ہیں, اور ابھی آپ نے اپنے ہی شہر کو اور ہمارے شہر کو بھی کہہ دیا, تو وہ سمجھ رہے ہوں گے کہ یہ دونوں جو ہے نا بس بیٹھ گئی ہیں فارغ ہوں اور وہ باتیں کر رہی ہیں. چونکہ یہ میں سنتی ہوں کہ ہاں ہاں ٹھیک ہے, بہت انسپائرنگ باتیں کی, لیکن آپ کو ہمارے مسائل کا نہیں پتا. آپ جن چیزوں کو فار گرانٹیڈ لے رہی ہیں وہ ہمارے لیے ایک ڈریم ہے. اپنی پسند کی یونیورسٹی میں داخلہ لینے کی خواہش یا اسکول جانے کی خواہش, کسی پسند کے انسان سے شادی کرنے کی خواہش یا ناپسند انسان سے نہ شادی کرنے کے فیصلے کو قبول کروانے کی خواہش. لیکن یہ تو وہ حقوق ہیں جو اسلام نے تو دیے ہیں عورت کو, لیکن معاشرہ یا ہماری فیملیز جو ہیں وہ نہیں دیتی. تو ایسی صورتحال میں ظاہر ہے مینٹل سٹریس بھی بہت زیادہ ہے, خواتین بہت پریشان بھی رہتی ہیں, لڑکیاں بھی بڑی پریشان رہتی ہیں. تو ہاؤ ٹو کوپ ود دس؟ آپ نے تو چونکہ باقاعدہ ان گھروں میں جا کے کیمرہ دیکھے, کیا وہ آپ سے پوچھتے ہوں گے کہ ہم کیا کریں, تو کبھی آپ نے کوئی ان کو بتایا کہ ہاؤ ٹو فائٹ؟ دیکھیے رخشندہ, جو ریئلسٹکلی جو ہمارا معاشرہ ہے اس میں نے دیکھا ہے کہ جب تک ہم ایلائز نہیں بنائیں گے, وہ بھی مردوں, وہ دیکھیے میرا اپنا یہ ایکسپیرینس ہے کہ کہیں بھی کسی بھی گھر میں اگر ایک بھائی ظلم کر رہا ہے اور وہ کہہ رہا ہے کہ میں اپنی بہن کو جائیداد نہیں دوں گا, تو اسی گھر میں ایک باپ ہے جو کہ وہ ہمت کر رہا ہے کہ وہ اپنی بیٹی کے لیے کھڑا ہو, یا اس علاقے کا کوئی استاد ہے جو کہ اس لڑکی کے ساتھ کھڑا ہے. تو میرے خیال سے اگر بچیاں لڑکیاں یہ سمجھیں کہ وہ جو ایلائز ہیں ان کے ساتھ اور زیادہ کس طرح وہ اپنا یہ اسٹرانگ کریں, یہ جو پارٹنرشپ ہے. میں آپ کو صرف ایک ایگزامپل دیتی ہوں. مردان میں ایک بچہ نعمان اس کا نام ہے, جو کہ کہہ رہا تھا کہ میں اپنی بہن کو ہر روز کالج چھوڑتا ہوں موٹر سائیکل پہ, باوجود بے غور تانا جو مجھے گاؤں والے دیتے ہیں, لیکن پھر میں ان سب کو کہتا ہوں کہ کون سا اتنا بڑا گناہ ہو گیا, وہ کالج ہی تو جا رہی ہے, اور اگر میں خود جا رہا ہوں اور اس کو چھوڑ دوں تو کون سا اتنا بڑا ظلم ہو جائے گا. اس لڑکے نے نہ صرف لوگوں کو بھی یہ ترغیب دی کہ یہ اتنا بڑا کوئی وہ نہیں ہے, ظلم نہیں ہے, اس نے اپنی بہن کو بھی تعلیم ختم کرنے میں مدد کی, لیکن اس نے اور سب لوگوں کے لیے بھی بہت بڑا ایک مثال قائم کیا. اس کے باوجود بھی بہت چیلنجز ہیں, لیکن جہاں ہمیں تھوڑی امید نظر آتی ہے ہمیں اس پہ کام کرنا چاہیے. اور ایک والد تھے ساؤتھ پنجاب میں جن کی بیٹی کو ونی میں زبردستی لے جایا گیا, جس بچی کو کوئی مجھے لگتا ہے 8-9 بار اس دشمن کے گھر میں ریپ بھی کیا گیا, لیکن وہ والد انہوں نے جس طرح اپنی بیٹی کے ساتھ کھڑے رہے. مطلب میں کسی شہر میں بھی کسی مرد کو نہیں جانتی جو اتنے انلائٹنڈ ہو, اور وہ وہاں کی ایک مسجد کے امام بھی تھے, وہ یہاں بھی آئے, وہ کورٹ میں بھی لڑے. اس طرح کے لوگوں کو نہ صرف ڈھونڈنا ہوگا, اپنے گھر کے اندر اس طرح کے ایلائز کے ساتھ اور زیادہ کھڑا ہونا ہوگا اور وقت گزارنا ہوگا. مجھے پتہ ہے یہ کوئی سلوشن نہیں ہے, لیکن یہ ایک چھوٹی سی امید کی کرن ہے جو میں نے خود دیکھی اور ایکسپیرینس کی. اور رخشندہ ان مردوں کے لیے بھی
بہت مشکل ہوتا ہے کھڑا ہونا ان چیزوں کے خلاف، ان کے لیے زیادہ ہوتا ہے. مجھے بہت تکلیف ہوتی ہے جب کوئی ہم جیسوں کو ایکٹیوسٹ کہتا ہے. ہمارے لیے نہیں ہے مشکل کچھ بھی کرنا. یہ وہ لوگ ہیں جو کہ اپنے علاقوں میں ان رواج اور ان مظالم کے خلاف کھڑے ہوتے ہیں اور اپنے آرگیومنٹس دیتے ہیں کہ نہیں یہ تو اسلام میں بھی نہیں ہے اور اس کو ہمیں ختم کرنا ہوگا. ان لوگوں کو ڈھونڈنا ہوگا اور ان کے ساتھ میرے خیال سے ہمیں کچھ اور زیادہ ان کو طاقت اور ہمت دینی ہوگی. جو خواتین اور لڑکیوں اور جس میں ہماری ٹرانس کمیونٹیز بھی ہیں اور باقی مارجنلائز پاپولیشنز بھی ہیں، اگر ان کے خلاف کسی بھی ظلم یا ناانصافی اور کسی بھی طرح کے تشدد کو ختم کرنا ہے یا ان کا استحصال ہونے سے بچانا ہے تو مرد چونکہ طاقتور ہیں ان کو ایلائی بنانا ہوگا. اور مردوں کے تعاون کے بغیر یہ جو خواتین اور لڑکیوں کے خلاف تشدد ہے اس کا خاتمہ تقریباً ناممکن ہے. یہ ایک آپ کا جو ہے آپ کی لرننگ ہے، آپ کا کنکلوژن ہے. مجھے بالکل اس سے اتفاق ہے، لیکن چونکہ مجھے لگتا ہے کہ ایلائز بنانا بہت اچھی چیز ہے، لیکن ہمیں نہیں پتا کہ کون ہمارے ساتھ ہے. نہیں تو ساتھ ساتھ جب ہم ایلائز بنا رہے ہوں تو آپ اپنے رول کو بالکل ڈیمینش نہیں کریں. ہمیں آپ جیسے ایکٹیوسٹ اور فلم میکرز کی ضرورت ہے تاکہ وہ اس ایشو کو جو ہے اجاگر کرتی رہیں اور خواتین اور لڑکیاں بھی اپنے حقوق کے لیے آواز اٹھاتی رہیں. سمر ایک سوال ہے اور یہ بالکل آپ سے باتیں کرتے کرتے آیا ہے، اور اگر آپ چاہیں تو ڈسمس کر دیں اور یہ بھی مطلب میں ایڈٹ آؤٹ نہیں کروں گی، دکھاؤں گی کہ سمر نے کہا تھا کہ تم نے کیوں وہ یہ کہ سمر یہ جو ہم باتیں کرتے ہیں تو اکثر آپ کو پتہ ہے میں پاکستانی زبانوں کے حوالے سے کچھ کام کرتی رہی، دلچسپی رکھتی ہوں. تو میں سوچتی ہوں کہ ہماری زبانوں میں کئی الفاظ کا مترادف یا الٹرنیٹیو یا ایکویلنٹ نہیں ہے، چونکہ ہمارا وہ کلچر یا سب کلچر یہ تسلیم ہی نہیں کرتا کہ یہ ظلم یا یہ ناانصافی یا ابیوز کی یہ شکل ہماری برادری میں، ہمارے علاقے میں یا ہمارے کلچر میں ہوتی ہے. تو پشتون کلچر ایک امبریلا ٹرم ہے. کئی مختلف جو بیلٹس ہیں اس میں تھوڑا تھوڑا مختلف بھی ہوتا ہے. پشتو کی اپنی جو ٹون ہے وہ سادن میں اور نادن میں تھوڑی چینج بھی ہو جاتی ہے. لیکن اگر آپ کو ایک یا دو جملوں میں پشتو میں یہ بتانا ہو کہ جب تک مرد خواتین کے ساتھ نہیں ہوں گے ظلم یا ناانصافی ختم نہیں ہو سکتا پاکستان میں، تو آپ کیسے کہیں گے؟ رخشتا اس سے پہلے میں لڑکیوں کے لیے کہوں گی، میرے یہاں پیچھے پتہ نہیں آپ کو نہیں نظر آ رہا ہوگا، میں نے ایک جو میں نے لگایا ہوا ہے وہ پشتو کا ٹرم ہے کہ ٹینگشا یوزلی مردوں کو کہتے ہیں کہ ذرا ہمت کرو، طاقت، مطلب یہ فزیکل ایموشنل دونوں. تو میں نے وہ عورت کے لگایا ہے ٹینگا شاہ کہ جب بھی میں ادھر کام کے لیے آؤں تو کبھی مشکل دن ہوتا ہے، کبھی دل کرتا ہے کام کرنے، تو وہ میں دیکھتی ہوں اپنے آپ کو یاد دلانے کے لیے کہ ہمیں پہلے تو ٹینگا شاہ ہمت کرنی ہوگی. یہ مشکل ہے یہ سفر، جیسے آپ نے کہا کہ یہ ریالٹی ہے کہ مرد ہمارے معاشرے میں ہے، اس کے پاس زیادہ پاور، لیکن ہمیں اس سے گھبرانا نہیں ہوگا. یہ ٹینگا شاہ ٹھیک ہے، ایک تو لڑکیوں کے لیے ٹینگا شاہ ہاں کہ مطلب گھبرانا ایگزیکٹلی وہ بالکل. مجھے لگتا ہے اس کو ٹرانسلیٹ کرنا بڑا مشکل ہوگا، لیکن باک اپ اور کہ بس کیری آن ٹائپ کا. لیکن مردوں کے لیے میں یہی کہوں گی کہ ستاسو مرستے بغیر زما خیال کې زموږ میرمنې چې دي دیو څه بدلون نشي راوستی. نو تاسو بخپل خویندو سره، خپل لونو سره، خپل کور کې چې څومره هم زنانه دي دیو سره به مرسته کوئ، نو بیا به ستاسو کور کې، ستاسو په دې کام کې به اصل بدلون راځي. میرے خیال سے یہ
اس کا مطلب یہ ہے یہ سمر کہہ رہی ہے اور یہ میں نے بالکل بھی ان کو اسکرپٹ نہیں دیا, جو کہ اکثر لوگ سمجھتے ہیں کہ پتہ نہیں ایجنڈے والا پروگرام کر رہی ہے. دیکھ لیں, میں نے اس لیے پشتوں میں کہلوایا ہے کہ بالکل, اور یہ بہت ضروری ہے, یہ بڑی سنجیدہ راستہ یعنی سپورٹ کہ جب تک آپ اپنے گھر کی خواتین کا نہیں کریں گے تو تب تک بدلون یا چینج نہیں آئے گا. وہ چینج جو کہ آپ گھر میں دیکھنا چاہتے ہیں, اپنے قوم میں, اپنے ملک میں دیکھنا چاہتے ہیں, اس کا یہ پہلا سٹیپ ہے, یہ میسج. اس کو ہم کیسے پشتوں میں کہہ سکتے ہیں کہ اگر خواتین یا لڑکیاں امپاور ہوں گی تو آپ جو کہ مرد ہیں آپ ڈس امپاور نہیں ہوں گے, کیونکہ یہ خطرہ بہت ہوتا ہے کہ ارے یہ تو کچھ بن جائیں گی, کیا ہاتھ کر جائیں گی, پتہ نہیں پھر ہمیں یہ تمیز سے ہم سے بات بھی کریں گی یا نہیں کریں گی. یہ عجیب ہے کہ سمجھتا ہے کہ امپاورڈ ہونے کا مطلب ہے کہ آپ بدتمیز ہو جائیں گے. تو تھوڑا سا یہ بھی دلاسا ضرور پشتوں میں اور ہر لینگویج میں دینا ضروری ہے ہمارے مردوں کو, ہمارے بھائیوں کو, بیٹوں کو, کو ورکرز کو, کہ ہمارے امپاورڈ ہونے سے آپ ڈس امپاورڈ ہرگز نہیں ہوں گے. ٹھیک ہے, تو یہ کریں سمر. اب ہم نے جتنی بھی باتیں کی اس میں یہی لفظ جو ہے نا بہت دفعہ آیا ہے, امپاورمنٹ, خود مختاری, اور اس کو کئی طریقوں سے ڈسکس بھی کیا گیا. آج کا پوڈ کاسٹ ختم کرنے سے پہلے میرا آپ سے آخری سوال یہ ہے کہ سمر من اللہ خان کے نزدیک عورتوں کی امپاورمنٹ کا تصور کیا ہے؟ پاکستان میں میرے خیال سے سب سے جو ضروری ہے وہ یہ ہے کہ اگر اسلام بھی ہے تو اس کو سمجھنا, اس کا ٹھیک انٹرپریٹیشن, تو ہر عورت کو اس کے جائیداد میں حصہ ملے گا. ہر عورت کو ڈاوری کے نام پہ اس کے ساتھ ظلم نہیں ہوگا. تو میرے لیے تو ریالٹی یہ ہے رخشندہ کہ ہم ریلیجن کو ہی اگر سمجھ لیں ٹھیک طرح سے تو بہت چیزیں جو کہ جن کی کمی ہے وہ اکنامکلی بھی امپاور ہو سکتی ہے. انٹرپریٹ اس کو ٹھیک طرح کرنے کی ضرورت ہے, کیونکہ جب مس انٹرپریٹ ہوتا ہے تو ہم سب سے پہلے ایک عورت ہی کو کمزور کرنے کی کوشش کرتے ہیں. مجھے لگتا ہے ہمارے اس معاشرے میں یہ سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ اگر ہم یہ بات کرتے ہیں کہ پردہ ہے لیکن ہم یہ بات نہیں کرتے کہ مرد نے کیا, اس پہ کیا کیا رسپانسبلٹیز ہیں. تو یہ چیز جو ہے یہ سب سے بڑا ہم لوگوں کے لیے چیلنج ہے. پہلے آپ اس کو جائیداد میں حصہ دے دیں, پہلے آپ اس کو جہیز کی لعنت سے بچائیں اور اس کو تعلیم دیں, وہ اس کے لیے یہ چیزیں پہلے میرے خیال سے سب سے ضروری ہیں کہ کلچر اور ریلیجن کو آپ اپنے کنوینئنس کے لیے مت استعمال کریں. بہت زبردست بات جی. کلچر اور ریلیجن کو اپنے کنوینئنس کے لیے نہیں استعمال کرنا, مگر ساتھ ساتھ جو سمر نے اردو اور پشتوں میں خواتین اور لڑکیوں کے لیے کہا ہے کہ ہمت اپنی برقرار رکھیں. ٹنگا شاہ ٹنگا شاہ جب تک یہ نہیں ہوگا تو اپنا والیٹ جو ہے آپ کا نہیں ہو سکتا. سمر من اللہ خان, آپ کا بہت زیادہ شکریہ. خوش رہیے اینڈ مور پاور ٹو یو, مور سکسیس ٹو یو. بہت بہت شکریہ رخشندہ, اور بہت آئی واز آنرڈ کہ آپ نے اپنے, اور بائی دا وے ڈیوٹی کوئنس پھر اوریجنلٹی اور آتھینٹسٹی کا ایک ایگزامپل ہے جو کہ بہت زبردست ٹائٹل ہے.